अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बलूचिस्तान की मुकम्मल तारीख पर मबनी वीडियो के पार्ट 2 यानी आखिरी पार्ट में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं और अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। इसके अलावा रॉबर्ट संडेमैन ने हर बलोच सरदार को एक जमादार और 10 घुड़सवारों की तनख्वाह देने के अहकाम जारी किए और साथ इन कबाइल की मलेशिया बनाकर अपनी फ़ौज का हिस्सा बना दिया और बदले में इन कबाइल को अपने खिलाफ किसी किस्म की मुखालफाना सरगर्मियों, मज़ाहमत और बगावतों वगैरह में शामिल न होने की वफादारियाँ हासिल कर चुका था। बेशक बरतानिया ने बलोच कबायली लड़ाइयों से फ़ायदा उठाकर डेरा गाजी खान के बलोच कबाइल को अपना इत्तेहादी बना चुका था और मरी बुगटी खेतरान जैसे बागी बलोच कबाइल को भी मोहब्बत से फ़तह कर चुका था। लेकिन अभी भी तख्त कलात बलूचिस्तान को पाने के लिए बरतानिया को अवामी बलोच बगावतों और मज़ाहमतों से ख़तरा था। इसलिए मकरान, खरान, लसबेला, सरावान, झलावान के बलोच कबाइल और अवामी बगावतों और मज़ाहमतों के ख़तरात के पेश नज़र इन बलोच कबाइल को ज़ुबानों और कबायली तौर पर तकसीम करके अपने साथ वफादारी हासिल करवाने की सियासी साजिशों में मसरूफ़ हो गया, जिस काम के लिए कई तारीख़दानों को लॉन्च किया गया ताकि बलोच तारीख़ को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जाए और कबायली तकसीम को मज़ीद ताकत दी जाए। क्योंकि कलात तख्त बलूचिस्तान पर हमला इन कबाइल की हिमायत पाए बगैर करना अभी भी ख़तरनाक था बरतानिया के लिए। इसलिए बलोचों को बलोची गैरत और बलोच इत्तेहाद जैसे ख़तरों से महफूज करने के लिए बलोचों को ज़ुबानों की बुनियाद और तारीख़ी तौर पर एक दूसरे से अलग साबित करने के लिए अपने अंदरूनी और बैरूनी एजेंडों के तहत बलोचियात का सर्टिफिकेट देने शुरू करवाए और इन इलाकों के बलोचों को मज़ाहमत की फजूलियात भी बताने लगे। ख़ासकर सरावान, झलावान, मकरान और अक्षान के बलोच कबाइल जो आपसी कबायली लड़ाइयों में मसरूफ़ थे, इनमें ज़्यादातर तो मीर मेहराब खान बलोच वली कलात के पहले से ही मुखालिफ थे। इसलिए बरतानिया का अब कलात पर हमले का मंसूबा तो कामयाब होता नज़र आ चुका था, लेकिन कलात पर कब्ज़ा कायम रखना बरतानिया को किसी खतरा से कम नहीं लग रहा था, क्योंकि बलोच कौम किसी सूरत बैरूनी कब्ज़ा गिर ताकत को कबूल नहीं करते। ये बात बरतानवी एजेंडों को वाज़ह थी कि कलात हासिल करने के बाद कलात पर हुकूमत बरतानिया अपना डायरेक्ट कंट्रोल कायम नहीं रख सकता, क्योंकि इस अमल से बलोच बगावतें जब उठना शुरू होंगी तो बलोच बगावतों को कुचलने के लिए 100 साल भी लग सकते हैं और बलूचिस्तान को कंट्रोल करने की ये जंग बरतानिया के साथ हाथ मिलाने वाले कठपुतली नवाबों सरदारों के कंट्रोल से भी बाहर निकल जाएगी और फिर बरतानिया के पास सिर्फ 2 रास्ते बाकी होंगे, एक बलूचिस्तान से निकलने का, दूसरा अपने फौजियों का कब्रिस्तान यहाँ बनवाने का। इसलिए बरतानिया ने तय कर लिया था कि बागी बलोच हुक्मरान मीर मेहराब खान का तख्ता उलटने के बाद इक़्तिदार का लालच लिए बैठा बरतानिया को वफादारी का यकीन दिलवाने वाले मीर शाह नवाज़ खान बलोच, जिसके हक़ में वो तमाम बलोच नवाब सरदार भी थे जो मीर मेहराब खान के ख़िलाफ़ थे, को बरतानिया ने तख्त कलात बलूचिस्तान पर बिठाने का ऐलान किया ताकि बलोच अवाम भी इस जंग को सियासी जंग समझे, बलोची गैरत या अपनी आज़ादी के ख़िलाफ़ ना समझे। इस ऐलान से जो नवाब सरदार मीर शाह नवाज़ खान को चाहते थे वो सब बरतानिया के वफादार बन गए। अब बरतानिया अपना कलात पर चढ़ाई करने का रास्ता हमवार कर चुका था, इसलिए बाकी मानदा नवाबों सरदारों को इज़्ज़त देकर अपने साथ इत्तेहादी बनने और बदले में इक़्तिदार, मरात, एजाज़ी खिताब, लालच देकर 90% से ज़्यादा नवाबों सरदारों कबायली रहनुमाओं को अपना वफादार बना चुका था। बाकी 10% से कम बलोच नवाब सरदार और गैरतमंद वली कलात मीर मेहराब खान जैसे बरतानिया के किसी चाल और लालच का शिकार नहीं हुए और बरतानिया के कदम बलूचिस्तान पर बलोची गैरत पर हमला समझते थे। इसलिए इन जैसे बलोच वतन के सरफरोशों ने बलूचिस्तान कलात पर हमला आवर बरतानवी फ़ौज के साथ बड़ी बहादुरी और गैरत से मुकाबला किया। नूरा, मैंगल और मरी कबाइल के बलोच बागियों ने बरतानिया के खिलाफ जिहाद किया। मज़ाहमतों की ऐसी तारीख रकम कर डाली कि बरतानवी फ़ौज बहुत जानी और माली नुकसान से दो चार हुई और नारा बुलंद करते रहे, लड़ेंगे मरेंगे, 100 साल तक लड़ेंगे। इस तरह कलात शाही महल कलात पर हमला आवर फ़ौज के खिलाफ
میر میراب خان اور ان کے چند سو جنگجو مجاہدین نے اپنے سے کئی گنا طاقتور فوج کے آگے جھکنے کی بجائے بہادری سے لڑ کر جام شہادت نوش فرمائی۔ حالانکہ اس حملے سے پہلے میر میراب خان بلوچ کو پیغام پہنچائے گئے تھے کہ آپ کے ساتھ کوئی بلوچ رہنما اب کھڑا نہیں ہے، سب آپ کے خلاف ہو کر برطانیہ کے وفادار بن چکے ہیں، لہٰذا بہتر ہے آپ سرنڈر کر دیں۔ لیکن میر میراب خان بلوچ نے کہا، میں بلوچ تاریخ میں ایک جھکا ہوا یا بھگوڑا حکمران بن کر بلوچی غیرت کا سودا نہیں کر سکتا، نہ بلوچ تاریخ میں ایسا دھبا لگوا سکتا ہوں جس کی وجہ سے ہماری آنے والی نسلیں اس تاریخی دھبے کو پڑھ کر شرمندگی محسوس کریں۔ میر میراب خان کو اپنی شہادت اور شکست واضح نظر آ رہی تھی، لیکن وہ بلوچی غیرت میں اپنی جان قربان کر گیا۔ کلات جنگ میں برطانیہ کی فتح کے باوجود برطانیہ نے اپنا پایا تخت سجانے کی بجائے بلوچستان کی بندر بانٹ اپنے مقامی من پسند وفادار کٹ پتلی بلوچ نوابوں سرداروں کے ساتھ خفیہ سیاسی معاہدوں کے ذریعے بلوچستان ان کے حوالے کر کے خود نکل گیا، کیونکہ برطانیہ کو علم تھا کہ اگر وہ خود بلوچستان کا کنٹرول لیتے ہیں تو عوامی سطح پر یہ واضح ہو جائے گا کہ برطانیہ نے بلوچستان پر قبضہ کر لیا ہے، اور یہ سیاسی جنگ نہیں بلکہ بیرونی قبضہ گیر طاقت کے قبضے کی جنگ تھی، جس کے بعد بلوچ عوامی بغاوتیں برطانوی فوج کو کلات میں عبرتناک شکست دے کر نکلنے پر مجبور کر سکتی ہیں، اور عوامی تسلط بلوچستان پر قائم ہو سکتا ہے، اور سرداروں نوابوں کے ہاتھوں سے بھی بلوچستان کا معاملہ نکل سکتا ہے، اور ہمارا بلوچستان کو تقسیم کرنے کا مقصد ادھورا رہ سکتا ہے۔ اس لیے برطانیہ نے باقی ماندہ پاکستان کے علاقوں پنجاب، سندھ، سرحد، خیبر پختونخوا اور سابقہ مشرقی پاکستان یعنی بنگال صوبے کی طرح بلوچستان پر اپنی باقاعدہ سلطنت قائم نہیں کی۔ مطلب بلوچستان برطانیہ کے ڈائریکٹ کنٹرول میں نہیں رہا تھا، یعنی بلوچستان اس بنا پر منفرد علاقہ ہے کہ پاکستان کے دوسرے علاقوں پنجاب، سندھ، سرحد، موجودہ KPK اور سابقہ بنگال کی طرح برطانوی راج کا باقاعدہ حصہ نہیں رہا، بلکہ بلوچستان کو برطانیہ نے اپنے من پسند کٹ پتلی بلوچ لیڈروں کی مدد سے دی گریٹ گیم کی پالیسی کے پیش نظر تقسیم کرواتا گیا۔ بلوچستان کو تاریخی طور پر اپنے قبضہ میں دکھانے کے لیے برطانیہ نے افغانستان کے کچھ علاقے جبراً کاٹ کر بلوچستان میں شامل کر دیے، جن کو برٹش افغانستان کی بجائے برٹش بلوچستان کا نام دیا گیا تھا، جو دراصل پشتون آبادی پر مشتمل افغانستان کے علاقے یعنی لورا لائی پشین، مسلم باغ، قلعہ سیف اللہ، قلعہ عبداللہ، یوب چمن تھے، جو آج بلوچستان کا باقاعدہ حصہ ہیں۔ اس کے علاوہ کوئٹہ، مری بگٹی جیسے بلوچ علاقے وغیرہ کو ساتھ ملا کر ثابت کرنے کی کوشش کی کہ بلوچستان بھی برٹش انڈیا حکومت کے مکمل قبضے میں آ چکا ہے، لیکن حقیقی طور پر یہ برٹش بلوچستان نہیں بلکہ برٹش افغانستان تھا۔ اصل بلوچستان برطانیہ کے قبضے میں نہیں آیا تھا، صرف سیاسی طور پر کنٹرول تھا، اور اس سیاسی قبضے کے خلاف میر یوسف عزیز مگسی جیسے دانشور پڑھے لکھے نوجوان بلوچوں نے بھی زبردست تحریکیں چلائیں، لیکن ان تحریکوں کو بھی مقامی کٹ پتلی بلوچ حکمرانوں کے تحت کچلا جاتا رہا۔ ناظرین، برطانیہ کے بلوچستان جس میں کچھ بلوچ علاقے خاص کر مری بگٹی علاقے پر برطانوی بلوچستان اور ریاستی بلوچستان دونوں کی ریٹ ہی موجود نہیں تھی، یعنی جن بلوچ علاقوں کو برطانیہ نے برٹش بلوچستان یعنی پشتون علاقوں کے ساتھ شامل کیا ہوا تھا، اپنے نقشے کے تحت وہ علاقے تو نہ برطانوی سامراج کو مانتے تھے نہ برطانوی سامراج کی کٹ پتلی بلوچ حکمرانوں کو، بلکہ یہ آزاد قبائل تھے جہاں کوئی طاقت اپنی ریٹ کا وجود ہی نہیں رکھتی تھی، لیکن برطانیہ نے ان کو برٹش بلوچستان کے نقشے میں شامل کیا ہوا تھا تاکہ برطانیہ کے بلوچستان میں کچھ بلوچ حصہ داری دکھائی جا سکے۔ ناظرین، بلوچستان سرزمین پر دو طبقے موجود تھے، ایک بلوچ قبائلی نواب سردار اور حکمران، دوسرا عام قبائلی و غیر قبائلی بلوچ عوام۔ ان میں سے 90% نواب سردار لالچی، کٹ پتلی اور مفاد پرست بن گئے۔ انہی 90% سے زیادہ نوابوں سرداروں نے بلوچستان کو تقسیم کرنے کا پورا کردار ادا کیا، صرف اپنی لالچ کے لیے، اور یہی نواب سردار آج تک بلوچستان اور بلوچ قوم کو تقسیم کرتے آ رہے ہیں۔
بلوچ پسماندگی کی وجہ بھی یہی بنتے آ رہے ہیں، اور دوسرا طبقہ بلوچ عوام اور ان کے نظریاتی ہیروز وہ نواب سردار ہیں جو بلوچی غیرت اور بلوچستان کی لوٹ مار تقسیم کا سودا نہیں کرتے اور نہ ہی کسی بیرونی طاقت کے تسلط کو مانتے ہیں۔ انہی دوسرے طبقے یعنی 10% نوابوں، سرداروں اور عام بلوچوں کی وجہ سے بلوچستان کو فتح کرنا ممکن نہیں ہوتا۔ اگر یہ 90% بھی 10% جیسے بن جائیں تو کسی کے لیے فتح تو دور کی بات، حملے کرنے کی کوشش کے راستے بھی ممکن نہ ہوں گے۔ ناظرین، برطانیہ نے ان 90% کی وجہ سے بلوچستان کو تقسیم کرنے میں کامیاب تو ضرور ہوا تھا، لیکن بلوچستان کو باقی پاکستان کے موجودہ صوبوں کی طرح اپنے قبضے میں لانے میں ناکام رہا تھا۔ بلوچستان کی طرح برطانیہ نے ایران اور افغانستان کو بھی دی گریٹ گیم کے پیش نظر اپنے مفاد کی پالیسی کے تحت تقسیم کر کے نئی سرحدیں قائم کرنے میں کامیاب رہا۔ اس کھیل میں برطانیہ، امریکہ اور ان کے اتحادی شامل تھے جو روس کے قدم افغانستان سے ہوتے ہوئے بلوچستان پہنچنے سے روکنے تھے۔ اس لیے برطانیہ نے افغانستان کے تقریباً آدھے علاقوں پر حکومت کرنے والے ایران کو جنگوں کے ذریعے افغانستان سے نکلنے پر مجبور کر دیا تاکہ افغانستان کو ایک خود مختار ملک بنا کر روس کو آسانی سے افغانستان پر قبضہ کرنے جیسے خطرات کو کم سے کم کیا جا سکے۔ ایران کو افغانستان سے نکالنے کے بعد برطانیہ نے بلوچستان کا کافی بڑا حصہ اور اہم بندرگاہ جو ایران کے لیے نہایت اہم تھی دے کر خوش کر کے ایران کو بھی اپنا اتحادی بنا لیا۔ ادھر افغانستان کے حکمران کو پورا افغانستان مل چکا تھا اور معاہدے کے تحت برطانیہ کو یقین دلوایا گیا کہ افغانستان کی زمین بفر اسٹیٹ ہوگی جو کسی بیرونی و عالمی کھیل کا حصہ نہیں بنے گی، نہ یہ زمین کسی کے خلاف استعمال ہوگی۔ ان معاہدوں کے تحت برطانیہ نے افغانستان کو بلوچستان کا کچھ علاقہ جس میں ایک اہم دریا تھا دے کر افغانستان کے پانی کے مسئلے کو بھی حل کرنے کے لیے کردار ادا کیا۔ یہی برطانیہ تھا جس نے افغانستان کو پہلی بار ایک آزاد، خود مختار اور مضبوط ریاست بنانے کے لیے ایران کو نکالا اور بلوچستان کے کچھ علاقے شامل کیے تاکہ روس کی گرم پانی تک رسائی کی ہر ممکن کوشش کو ناممکن بنایا جا سکے، جس کے لیے ایک مضبوط خود مختار افغانستان لازمی تھا۔ اس لیے برطانیہ نے اس وقت کی تینوں ریاستوں ایران، بلوچستان اور افغانستان کے حکمرانوں کو ایک ہاتھ لو دوسرے ہاتھ دو کی لالچ اور فائدوں کے تحت اپنا وفادار بنا کر نئی حد بندیاں کی اور دی گریٹ گیم میں اپنی کامیابی کو یقینی بنانے کے عوامل کو مد نظر رکھ کر سب فیصلے کیے، جس میں ایران کو آدھا بلوچستان اور اہم چابہار بندرگاہ ملی، افغانستان کو پہلی بار مکمل خود مختاری اور بلوچستان کے افغانستان کے لیے اہم علاقے ملے، اور بلوچستان کو صرف بربادی ملی کیونکہ بلوچستان کی آزادی دراصل برطانیہ کی بربادی کا باعث تھی اور روس سوویت یونین کے لیے بلوچستان کی آزادی تا قیامت سپر پاور رہنے کا اہم ذریعہ تھا، بلکہ بلوچستان نہیں گریٹر بلوچستان روس کے لیے اہم تھا اور یہی گریٹر بلوچستان برطانیہ امریکہ کے لیے خطرہ۔ لیکن بلوچ عوام اپنے ان 90% لالچی مفاد پرست کٹ پتلی سرداروں نوابوں کو نہ سمجھ سکی، نہ ان کے آقاؤں کے سیاسی کھیل کو۔ حالانکہ برطانیہ نے 90% کٹ پتلی سرداروں نوابوں سے بھی دراصل سیاسی کھیل کھیلا تھا کہ جب ہمارا مقصد پورا ہو جائے گا ہم آپ کو آزاد طاقتور حکمران کا اعلان کر جائیں گے، دنیا کے نقشے میں آپ کی ریاست ہوگی۔ وعدے کے تحت آزاد چھوڑا ضرور تھا لیکن کمزور اور کٹی ہوئی حالت میں، وہ بھی صرف اپنا جھوٹا وعدہ پورا کرنے کے لیے، ورنہ پاکستان کو برطانیہ نے واضح کر دیا تھا کہ بچی کچی بلوچستان کی موجودہ قلات ریاست کی بھی آزاد حیثیت برطانیہ کے لیے خطرناک ہے۔ آگے کیا ہوا باقی بچے کچے اور کٹے ہوئے بلوچستان کے ساتھ وہ تو سب جانتے ہیں۔ پاکستان کا وجود دراصل روس کے گرم پانیوں تک پہنچنے کے لیے سب سے اہم رکاوٹ تھی، کیونکہ برطانیہ کو روس کی طاقت کا اندازہ تھا کہ وہ افغانستان پر اب بھی ہر حال حملہ کرے گا اور اگر ہندوستان سے ایک مضبوط اسلامی ریاست قائم نہ کی
तो सोवियत यूनियन अब भी हमारे पूरे खेल को शिकस्त देने की ताकत रखता है और अफ़गानिस्तान रियासत अब भी इस खित्ते की कमज़ोर रियासत है जिस पर आसानी से हमला करके फ़तह किया जा सकता है। फ़तह के बाद कब्ज़ा को बरकरार ना रखा जा सके, इस मकसद के लिए जितनी रुकावटें मुमकिन हो खड़ी की जा सकें और सबसे बड़ी रुकावट पाकिस्तान खड़ी की गई, जिसके ज़रिए अमेरिका, बरतानिया और उनके अरब और मगरबी इत्तेहादियों की दौलत, जंगी साजो सामान पूरी ताकत से सोवियत यूनियन के कदम को पीछे धकेलने के लिए इस्तेमाल हुए और कामयाबी मिली। दरअसल यही दी ग्रेट गेम थी जिसकी नज़र बलूचिस्तान हुआ और बलूचिस्तान यकीनन वो खित्ता था जिसको बरतानिया तकसीम ही करने की ताकत नहीं रखता था, लेकिन अगर बलोच कौम मुत्तहिदा होती, कबायली सोच और नाचाकियों जैसी कमज़ोरियों में मुब्तला ना होती जिसका जिक्र पॉल टाइटस ने अपनी किताब में किया है। इन कमज़ोरियों से फ़ायदा उठाकर बरतानिया ने बलूचिस्तान पर अपना सियासी कंट्रोल पाया और बरतानिया के इस सियासी कंट्रोल को हासिल करवाने वाले 90% से ज़्यादा सरदार थे अपने ही कबीले के लोगों पर अपनी हुक्मरानी को कायम रखने और सरदारी की हवस की वजह से बरतानिया के वफादार बने। एक दूसरे के साथ कबायली लड़ाइयाँ इन सरदारों की बनाई हुई छोटी छोटी रियासतों का अहम हथियार रहा है, यानी ये अपने कबीले के लोगों के अंदर कबायली सोच, कबायली लड़ाइयाँ पैदा करके बलोच इत्तेहाद और पूरे बलूचिस्तान के बारे में सोचने की तरफ हर मुमकिन खतरे को मद्देनज़र रखकर अपने कबाइल को सिर्फ कबीला परस्ती पर लगाते रहते हैं और इस मकसद में हर सरदार नवाब एक जैसी सोच रखते हैं। जो सरदार नवाब बलोच कौमी इत्तेहाद बलूचिस्तान और बलोच कौम परस्त सियासत करते हैं वो बहुत कम तादाद में होते हैं और इसकी वजह अवामी सतह पर कबीला परस्ती का रुझान ज़्यादा होना है, जिसकी जगह बलोच कौम परस्ती ने जिस दिन ले ली उस दिन बलूचिस्तान का खेल सारा नौजवान नस्ल और अजीम तरक्की पसंद मजबूत बलूचिस्तान की तरफ गामज़न हो जाएगा। नाजरीन, ये बलूचिस्तान के बारे में तारीख़ी, सियासी और जोग्राफियाई वीडियो थी। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अब इजाज़त चाहता हूँ, दुआओं में याद रखिएगा। शुक्रिया।